अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ईवन पॉडकास्ट वाले और अमानुल्लाह साहब बहुत ही रिस्पेक्टेड है मेरे लिए, बहुत इज़्ज़त करता हूँ मैं इनकी। क्योंकि आज के दौर में जहाँ पर जितने भी हमारे पॉडकास्ट करने वाले लोग होते हैं, इनमें से ज़्यादातर लिबरल्स का ही पॉइंट ऑफ व्यू उजागर कर रहे होते हैं और बहुत कम ऐसे लोग पाए जाते हैं कि जो इस्लाम की बात करते हैं, इस्लामी स्कॉलर्स को वहाँ पर बुलाते हैं और वो अपने ख़यालात का इज़हार भी बहुत खुल्लम खुला करते हैं कि जी हम मुसलमान हैं और मुसलमानों की हमायत में और मौजूदा दौर में कि जहाँ पर इस्लाम की कोई बात करना बहुत ही डिफ़िकल्ट, बहुत ही टफ़ हो चुका है आम इंसान के लिए, वहाँ पर वो डट कर इन चीज़ों पे बात करते हैं। यूट्यूब पर आपको पता है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं फ़लस्तीन और इसराइल के हवाले से भी कि जिनको आम लोग जिन पे वीडियोज़ नहीं बनाते कि यूट्यूब उनको उस तरह से वायरल नहीं करेगा या शायद चैनल की जो ग्रोथ है वो कम हो जाएगी, लेकिन वो डरते झिझकते नहीं हैं और उन्होंने बहुत ही खुलकर जो है वो हिमायत की है गज़ा की भी और सब चीज़ें बहुत इज़्ज़त करता हूँ मैं उनकी। लेकिन अब ये जो अमानुल्लाह साहब ने 30 मिनट की गालबन वीडियो बनाई है, जिसमें ये फरमा रहे हैं कि पहले तो इन्होंने पूरा वो बयान किया ईरान का वाक़या कि ईरान ने किस तरह से पहले ड्रोन भेजे और फिर क्रूज़ मिज़ाइल भेजे और फिर बैलिस्टिक मिज़ाइल मारे इसराइल के अंदर। तो इस तरह की बातें उन्होंने की हैं और साथ ही वो ये कहते हैं जी कि पाकिस्तान की तरफ से कोई नहीं उस तरह का हमला हो पाया या हम क्यों बदला नहीं ले पाए और इस तरह की बातें भी उन्होंने उस वीडियो के अंदर की है। तो देखिए बात ये है अमानुल्लाह साहब, आप ईरान की तारीफ़ करते हैं, बहुत अच्छी बात है, आपको वो अच्छा लगता होगा, वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू पर्सनल है, सबको अपनी राय का इज़हार का हक है। लेकिन अगर आप इस तरह का बयानिया जब आप अपनी आवाम को देंगे, तो फिर जवाब तो उसका आएगा। आप सही कहते हैं कि जॉर्डन जो है वो आगे से उसने ईरान के ड्रोन्स गिराए हैं, अपने कंट्री से आगे नहीं जाने दिए। लेकिन ये जो आप कहते हैं ना कि सऊदीया में कोई निज़ाम नहीं है और ये ज़बरदस्ती की हुकूमतें हैं और हम इसलिए इन चीज़ों को नहीं हाईलाइट होने दे सकते क्योंकि हमारी तमाम तर पॉलिसीज़ सऊदी अरेबिया की तरफ से डिक्टेट होती हैं और इस तरह की जितनी भी आपने बातें की हैं। तो देखिए बात ये है कि ईरान बहुत अच्छा होगा आपकी नज़र में, लेकिन यहाँ पर आप उसकी इतनी तारीफ़ें करते हैं ना, तो फिर आप ये भी बताएं कि अगर आज इसराइल बहुत खुल्लम खुला जुल्म कर रहा है फ़लस्तीनियों के ऊपर, तो बाकी इस्लामी ममालिक अगर कुछ कर नहीं पा रहे, तो उसकी एक बहुत बड़ी वजह ईरान है। लबनान को किसने तबाह किया है? शाम को किसने तबाह किया है? कौन था जो पूरे मिडल ईस्ट के टुकड़े-टुकड़े करवाना चाहता था या उसने करवा दिए? किसने ये गौसी बागियों को पाला था? कौन था जो इराक में भी ऐसे ही इंटरफेयर करता था और सद्दाम हुसैन के खिलाफ जो है वो वहाँ पर भी खाना जंगी करवाए हुए था? तो सब की जड़ें आपको ईरान से मिलेंगी। ईरान की वजह से आज मुसलमान ममालिक का ये हाल हुआ है। सऊदीया अगर इतना नरम हो चुका है कि वो इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करना चाहता है, तो उसकी भी बड़ी वजह ईरान है। क्योंकि सऊदी अरेबिया के लिए अगर कोई थ्रेट है, तो वो ईरान है, बाकी कोई नहीं। ईरान ने तमाम तर मुस्लिम ममालिक को हमेशा टारगेट किया, बमबारी की। अब यूट्यूब की पॉलिसीज़ ऐसी हैं कि वो वॉयलेंस की कैटेगरी में आ जाती हैं वो चीज़ें, वरना मैं वो वीडियो ज़रूर अपलोड करता कि जब मुस्लिम ममालिक पर ईरान की तरफ से बमबारी की जाती थी, तो उस वक्त सोशल मीडिया इतना नहीं था, वरना आप इसराइल की बमबारी को भूल जाते जब आप ईरान की बमबारी को देखते, जो इन्होंने वहाँ पर सिविलियंस को शहीद किया है। कोई तादाद भी उनकी गिनने में नहीं आती, लाखों के हिसाब से इन्होंने मिडल ईस्ट में सुन्नी मुसलमानों को शहीद कर दिया। ये ईरान वो सांप है कि जो हमेशा आस्तीन में बैठता है। अभी भी इसराइल पर जो इन्होंने जितनी अमानुल्लाह साहब आपने तारीफ़ें की हैं इनकी, तो आपको ये भी बताना चाहिए था कि इन्होंने जो 350 ड्रोन भेजे,
وہ بھیجنے سے پہلے ہی اگلوں کو بتا دیا، ویڈیوز بھی جاری کر دی کہ ہاں جی ساڈے ڈرون آ رہے ہیں، تو آپ اپنا بندوبست کر لیجئے۔ امان اللہ صاحب کے نزدیک تو جی یہ ڈرون اور کروز میزائل انہوں نے اس لیے بھیجے تھے کہ وہ جو آئرن ڈوم سسٹم ہے اسرائیل کا، اور جو یو کے اور فرانس اور امریکہ کی طرف سے ان کو وہاں پر مدد دی جا رہی تھی کہ جو ان کے فائٹر جیٹس آگے سے آتے تھے اور ٹارگٹ گرا دیتے تھے جو بھی ایران کے میزائل وغیرہ جا رہے تھے۔ اس کے بعد لاسٹ پر جو انہوں نے کروز میزائل پھینکے تھے تو ان کا جو ہے وہ اثر ہوا ہے اور انہوں نے وہ ایئر بیس ہی اڑا دی ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اس ایئر بیس کے اندر اس وقت کوئی جہاز کیوں نہیں کھڑا تھا جب انہوں نے وہ کام کیا تھا؟ کیوں نہیں کھڑا تھا وہاں پر؟ کیونکہ اگلو کو پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ آپ وہاں سے اپنا سب کچھ مٹا دیں، آگے پیچھے کر دیں اپنی چیزیں، تو ہم بس ایک اپنے ملک کو میں فیس سیونگ کے لیے، کیونکہ ان کا دمشق میں آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل نے سفارت خانہ بھی اڑا دیا تھا، تو اس کے بدلے میں پھر انہوں نے یہ کہا جی کہ وہ جس ایئر بیس سے اڑا تھا ہم نے اس ایئر بیس کو ٹارگٹ کیا ہے۔ لیکن ٹارگٹ کیسا کیا ہے کہ پہلے ان کو بتا دیا، انہوں نے اپنے جہاز وغیرہ وہاں سے نکال لیے، اور پھر جب ان کے میزائل وہاں پر جا کر لگیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کیا نقصان پہنچا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ وہ آدھے گھنٹے بعد انہوں نے، جب ایران نے کہا کہ ہم نے ان کی اس ایئر بیس کو تباہ کر دیا ہے، تو آدھے گھنٹے بعد اگلوں نے لائیو سیشن میں دکھا دیا اسی ایئر بیس پر ان کے جہاز اتر رہے تھے۔ یہ ہے ٹوٹل ایران کی حکمت عملی۔ نہ تو کوئی تیسری عالمی جنگ چھیڑے گا ایران، نہ ہی ایران نے اس سے آگے بڑھ کے کچھ کرنا ہے، اور نہ ہی ایران اینٹائی اسرائیل یا اینٹائی امریکہ ہے۔ یہ سب صرف اپنی عوام کو پاگل بنانے کے لیے کرتا رہتا ہے۔ باقی ایران نے ہمیشہ ہی مسلمان ممالک کے خلاف ہی سب کام کیے ہیں، اور اس کا فائدہ یہود و نصارہ کو ہی ہوا ہے، کیونکہ جب آپ آپس میں لڑیں گے تو پھر امریکہ یا اسرائیل آپ کو جب سپورٹ کرے گا ایران کے مقابلے میں، تو پھر وہ آپ سے بھی کچھ نہ کچھ واپس گین کرے گا خود۔ تو اس نہج تک مسلمان ممالک کو پہنچانے والا ایران ہی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں میں بھی آپ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر جب انہوں نے ٹارگٹ کیا تو بہت سارے بندے انہوں نے مارے ہیں، لیکن اسرائیل میں انہوں نے 350 ڈرون، کوئی پتہ نہیں کتنے سینکڑوں کے حساب سے کروز میزائل اور پھر بیلسٹک میزائل بھی داغے، لیکن ایک بندہ وہاں پر نہیں مرا۔ ایک جہاز کو دکھا دیں جو ڈیمیج ہوا ہو، کچھ تو دکھا دیں اسرائیل کو نقصان کیا ہوا ہے ان حملوں سے۔ کچھ بھی نہیں ہوا۔ ایران ہمیشہ سے ہی رونگ نمبر تھا اور ہمیشہ رونگ نمبر رہے گا، یہاں تک کہ امان اللہ صاحب تو بہت ہی اسلامی بھی ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ بنتے ہیں۔ تو دیکھیے کہ امان اللہ صاحب کو وہ حدیث بھول گئی کہ ایران کے شہر سے 70,000 یہودیوں کا لشکر نکلے گا جو دجال کی فوج ہوگی، اور دجال کا ظہور ایران کے شہر سے ہی ہوگا۔ کیا یہ باتیں ان کو نہیں پتہ ہیں؟ ایران کے پارلیمنٹ میں یہودیوں کی نمائندگی پائی جاتی ہے، کیا یہ بات امان اللہ صاحب نہیں جانتے ہیں؟ پاکستان میں تو نہیں پائی جاتی۔ اور پھر باقی پوری دنیا میں کوئی بھی ملک جو تھوڑا چھوٹے لیول کا ہو، اس کو اس طرح کی زیادہ کاروائیاں کرنے کی اجازت کبھی بھی نہیں دی جاتی۔ لیکن ایران کیا اتنا پاورفل ہے کہ اس کو آج تک کوئی سپر پاور چھیڑ نہیں پائی، اور وہ بدماشیاں کرتا پھرے گا، وہ دوسرے ملکوں پہ حملے کرے گا، اور کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ کیا اسرائیل ڈرتا ہے ایران سے؟ ایران کے ساتھ کون سے ممالک کھڑے تھے؟ کیا رشیا اور چائنا ایران کے ساتھ کھڑے تھے اس جنگ میں؟ نہیں کھڑے تھے۔ تو ایران نے کس بلبوتے پر یہ تمام کارروائی کی؟ کچھ بھی نہیں، یہ بھی ایک سازش ہے۔ باقی تمام مسلمانوں کو جوش دلانا چاہتے ہیں، خانہ جنگی چاہتے ہیں مسلمان ممالک میں، کیونکہ ان کا دل نہیں بھر رہا۔ اتنی ساری بات ہے۔ تو امان اللہ صاحب، میری آپ سے درخواست رہے گی کہ بہت اچھی بات ہے آپ ایران کی تعریفیں کریں، لیکن ساتھ میں پھر آپ یہ چیزیں بھی ضرور بیان کریں، کیونکہ ایسا تاثر نہیں آنا چاہیے
کہ آپ کو باقی مسلمان ممالک کی کوئی پرواہ نہیں ہے، وہاں پر جو کچھ ایران نے کیا ہے اس کو آپ کوئی سمجھتے ہی نہیں ہے کہ وہ کتنے ملک انہوں نے توڑ دیے اور ان کو اتنا کمزور کیا کہ اس وجہ سے وہ آج بھی خاموش ہیں۔ اور بس ابھی تک کے لیے اتنا ہی تھا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔